आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। तहैया तूफान, मफाहिमत की ज़बान और जेल का मेहमान, ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। जिस जज्बे से हम पीटीआई में शामिल हुए थे, बहुत अफसोस कि ये सब ख्वाब पूरे ना हो सके। गालिब हमें न छेड़ के फिर जोश से अश्क से बैठे हैं हम तहैया तूफान किए हुए। गालिब हमें न छेड़ के फिर जोश अश्क से बैठे हैं हम तहैया तूफान किए हुए। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने ये शेर अपनी वापसी पर मीनार पाकिस्तान के जलसे में पढ़ा और इसी शेर को उनकी तकरीर का निचोड़ भी कहा जा रहा है। मियां नवाज शरीफ इस वक्त कानून और अदालतों की तरफ से भरपूर रिलीफ इंजॉय कर रहे हैं। वो इलेक्शन की तारीख और इसके नताइज से बेपरवाह होकर चौथी बार मुल्क के वजीर आजम बनने के मिशन पर है। कहा जा रहा है कि उन्होंने ये शेर एस्टेब्लिशमेंट को सुनाकर ये पैगाम दिया है कि वो नजरिया ज़रूरत और वसीतर मफाद के लिए अपने साथ हुई नाइंसाफियों को भूल कर एहतसाब, इंतकाम और हिसाब किताब की बजाय मफाहमत का नारा लगा रहे हैं। लेकिन अगर उन्हें छेड़ा गया या तंग किया गया या उनके रास्ते में रोड़े अटकाए गए या उन्हें चौथी बार वजीर आजम ना बनाया गया तो फिर वो तूफान बर्पा कर देंगे। मियां साहब, आपको इक्तदार से निकालने और अपने खिलाफ फैसलों का गुस्सा जायज हो सकता है, लेकिन गुज़िश्ता 16 माह में जो सजा इस मुल्क के अवाम को दी गई है ना, उस पर अवाम भी इलेक्शन में वोट डालने और अपनी ऐसी हालत करने वालों के खिलाफ बैठे हैं तहैया तूफान किए हुए। गुज़िश्ता 16 माह में आपके अपने भाई की हुकूमत थी। उन्होंने हर काम, हर फैसला आपसे मशवरा लेकर किया। इन 16 माह में महंगाई 16 से 40% तक चली गई। पेट्रोल 150 से 300 पर चला गया। बिजली का एक यूनिट 20 रुपए से 50 रुपए का हो गया। आटा 80 से 180 पर चला गया। चीनी 90 से 190 पर चली गई। मुआशी ग्रोथ 6% से 0 पर आ गई। मुल्क में बेरोजगारी का सैलाब आ गया। आधी आबादी गुर्बत की लकीर से नीचे गिर गई। लोगों के सारे बजट खसारे में चले गए। स्कूल फीस से लेकर घर के किराए तक हर चीज बर्दाश्त से बाहर हो गई। तो मियां साहब, अगर आपको चौथी बार वजीर आजम बनने का इंतजार है तो मुश्किलात के शिकार लोगों को भी इस इलेक्शन में वोट डालकर अपनी ऐसी हालत करने वालों से हिसाब लेने का इंतजार है। वो भी यही कह रहे हैं कि हमें ना छेड़ के हम भी बैठे हैं तहैया तूफान किए हुए। मियां साहब, आपके साथ गलत हुआ, सब इसको मान रहे हैं और आपको रिलीफ भी बेहिसाब मिल रहा है। लेकिन गुज़िश्ता 16 माह में जो पीटीआई के साथ हुआ, जिस तरह उन पर मुकदमात बनाए गए, उन्हें एहतजाज से रोका गया, उनके कारकुनों के घरों पर छापे मारे गए, उनको पकड़ा गया, जेलों में डाला गया, उनकी पार्टी को तोड़ा गया, एक पार्टी से कई पार्टियां बना दी गई, उनके चेयरमैन की एक के बाद एक मुकदमे में गिरफ्तारी डाली गई, उनको माइनस करने के जतन किए गए। मियां साहब, कहा जा रहा है कि पीटीआई के वोटर, सपोर्टर और कारकुन भी ये सब देख रहे हैं। आपको चौथी बार वजीर आजम बनने का इंतजार है तो वो कारकुन भी इलेक्शन में इस सियासी इंतकाम का वोट के जरिए हिसाब लेने के इंतजार में है और यही कह रहा है कि हम भी बैठे हैं तहैया तूफान किए हुए। तो क्या मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, आप चौथी बार वजीर आजम बनने के लिए ये बड़े बड़े तूफानी चैलेंजेस अबूर कर सकेंगे? आज के प्रोग्राम में दीगर इशूज के साथ साथ इस पर भी बात करेंगे। और आज प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है तर्जुमान इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान साहिबा ने। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील और तर्जुमान हैं शुएब शाहीन साहब, प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं। और सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार हैं आमिर इलियास राना साहब। अस्सलाम वालेकुम और बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका प्रोग्राम में शिरकत के लिए। पहले एक ब्रेक लेंगे, देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। अच्छा फिरदौस आशिक अवान साहिबा, आपसे शुरू करते हैं। 21 अक्टूबर को आप किसी बड़े सरप्राइज़ का दावा कर रही थी जिससे मुल्की सियासत तब्दील हो जानी थी या होनी है। तो इत्तेफाक से उसी दिन मियां नवाज शरीफ भी वतन वापस आए, तो हम तो आपके उस सरप्राइज़ का इंतज़ार ही करते रह गए। वो क्या था? सरप्राइज़ ही रह गया या आया तो दिखाई नहीं दिया? क्या था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपके शुक्रगुजार हूँ। लेकिन पूरी कौम को इससे बड़ा सरप्राइज़ क्या था कि बायोमेट्रिक जो है वो एयरपोर्ट पे हो रहे थे, इस्लामाबाद एयरपोर्ट। और इससे बड़ा सरप्राइज़ क्या था कि आपने सारी ज़िंदगी देखा कि मुजरम चल के अदालतों में जाते थे और अदालतें चल के उनके पास आए, और एक जेस्चर ओवरऑल जो सारी कौम ने देखा, तो इससे बड़ा क्या सरप्राइज़ हो सकता है? हाँ,
जो सरप्राइज आप IPP के हवाले से सुनना चाहती हैं वो फुल प्राइज में बदल चुका है। अच्छा, अब वो सरप्राइज से ज्यादा फुल प्राइज में चला गया है और वो हमने ये फैसला किया है कि हर जलसे के अंदर, हर शहर के अंदर जहाँ जहाँ हमारे मुख्तलिफ कन्वेंशंस और जलसे होंगे उसके अंदर साथ साथ वो चीजें आपको मिलती रहेंगी। और सियासत के अंदर जो है वो डे टू डे पॉलिटिक्स है, ये बल्कि आवर टू आवर पहला पॉलिटिक्स है। जलसा आपने झानिया में कल IPP ने अपना किया, तो वैसे रिस्पांस पब्लिक का कैसा था, कितने लोग वहां पे थे, और क्या हम ये समझें कि अब IPP ने अपनी जो इलेक्शन मुहिम है उसका आगाज कर दिया? बिल्कुल, इसमें सबसे अहम चीज ये है कि सिलेक्शन ऑफ प्लेस क्या थी, क्योंकि यहाँ किसी भी सियासी जमात का पहला जलसा होता है तो लोग बड़े शहरों का इंतखाब करते हैं, लोग कोशिश करते हैं कि वहाँ डुगडुगी बजाएं जहाँ पे तमाशबीन भी आ जाएं। तो हमारा ये सबसे पहला फोकस था कि हम उस एरिया का इंतखाब करें जो पसमानदा है, निगलेक्टेड है और जो अब तक मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स के अंदर उस तरह पजीरा ही नहीं ले सका। और जहाँ पे जहांगीर तरीन का जोर भी है, नहीं, जहांगीर मीडिया, सोशल मीडिया को तो आप जानती हैं ना, उन्होंने कहा लाहौर में नहीं जलसा किया, करेंगे, ऐसी जगह पे किया, वो भी करेंगे, वो भी था। करेंगे, आप फिक्र ना करें। अभी हम हाफजाबाद में 3 तारीख को कर रहे हैं, फिर हम नारोवाल में जा रहे हैं, जफरवाल में 9 नवंबर को, इसी तरह गुजरांवाला में कर रहे हैं, लिया में कर रहे हैं। अब वो सीरीज है एक पूरे दिसंबर, हम यही काम दिसंबर तक कर रहे हैं, वो शौक पूरा कर देंगे ये भी कि लाहौर ये PTI लाहौर में आपका जलसा बड़ा देखना चाहिए। देखिए इंशाल्लाह करेंगे और PTI की ख्वाहिश पूरी करेंगे, आखिर ये हमारे कोलीग साथी रहे हैं तो इनको मायूस तो नहीं करना हमने। दूसरी बात आपने कही कि कैसा वायदे वी हैव सिलेक्टेड दैट, जो जनूबी पंजाब है वो एहसास महरूमी का शिकार है, उनके बुनियादी हकूक का कत्ल हुआ है और उनको जो रूरल और अर्बन डिवाइड है उसके अंदर वो पिस गए हैं। एक तरफ तरक्की याफ्ता शहर हैं, बड़े बड़े उनके साथ जुड़े मेगा प्रोजेक्ट्स और रिलीफ है, दूसरी तरफ वो देहात के हमारे पसमानदा लोग हैं 70% है। ठीक है, तो हमने 70% के दिल पे दस्तक दी है और हमने ये कोशिश की है कि जो देहात के अंदर रहने वाला है या शहर के अंदर रहने वाला है उन दोनों का जो यकसा बुनियादी हक है IPP उसकी आवाज बने आपके जलसों में ये बातें सुनते रहेंगे, इंशाल्लाह उसकी तरफ हमने पहला कदम उठाया। ये एतराज और PTI कर रही है कि IPP जलसे कर रही है, मीनार पाकिस्तान पे नून लीग ने जलसे किया, वो पूरे अब मुल्क में जलसे करने जा रहे हैं, बिलावल भुट्टो भी तकारीर कर रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को न जलसों की और ना ही रैलियां निकालने की इजाजत मिल रही है। वो कहते हैं इजाजत मिलती भी है तो इंतजामिया रोड़े अटकाती है। ये किस हद तक इनकी बात दुरुस्त है और ऐसा होना चाहिए? पारस, बात यह है कि एक है सियासी आपका बयानिया और सियासी जमात का कंडक्ट। जितनी भी सियासी जमातें पाकिस्तान में एग्जिस्ट करती हैं, हमारा मौक़िफ़ ये है कि उनको ये हक मिलना चाहिए कि वो अपना नुक्ता नज़र अवाम तक पहुंचाएं। अब उसके साथ कुछ कानूनी और आईनी जो कदगने या बाइंडिंग्स हैं उसका फैसला तो वही कर सकते हैं और जवाब दे सकते हैं जो इस वक्त इक़्तिदार के ऐवानों में है। हम उस पर राय इसलिए नहीं दे सकते कि जो हर शख्स का एक रोल है, कानून दान है, हमारे भाई कानून के एक ऐसे अहम पिलर है, इन्होंने लोगों को सिखाना है और इनके उस अपनी जात पे उसको कैसे लोग लागू कर सकते हैं मिलना चाहिए ना। आप देखें, आपको एक और बात ये कि इलेक्शन कमीशन ने उकाब का निशान दे दिया है, मुबारक हो, उकाब है, शाहीन है, साहब की जो परवाज है काम तेरा। अच्छा, लेकिन शोएब शाहीन साहब की जमात को तो बल्ले का निशान मिल ही नहीं रहा है। और जरा सिफारिश करें ना इलेक्शन कमीशन से, क्योंकि PTI कहती है जरा फिर आपका जो उकाब है उसको कोई तगड़ा टक्कर का मुकाबला मिले ना मैदान के अंदर। देखिए, हमें सिफारिश तो जरूर करें क्योंकि सियासत के अंदर जो सियासत का हुस्न है वो गहमा गहमी जो है वो सबके साथ पंजा आजमाई से है। और जो अवामी दंगल वाले लोग हैं वो ये समझते हैं कि जब दंगल सजते हैं तो वहां पे हर आपका सियासी खरीफ जब तक मौजूद ना हो ग्राउंड के अंदर मैच खेलने का मजा किरकिरा रहता है। शोएब शाहीन साहब, आपने IPP का कल का जहानिया में जो जलसा था वो देखा, कैसा लगा आपको? वहां पब्लिक रिस्पांस कैसा लगा और क्या आप समझते हैं कि अब IPP भी इलेक्शन में काबिल जिक्र कुव्वत बनने जा रही है? देखिए, मैं तो इनको ज़ाहिर है गुड लक कहूँगा। अच्छा है, इन्होंने इब्तिदा किया, अच्छी बात है, ये आए सियासी जमात बनाना और अपने आप को पेश करना पब्लिक के सामने। देखकर भी अच्छा ही लगता है दूसरी पार्टी में। नहीं, वो बात नहीं है, कोई पार्टी हर किसी को हक हासिल है। ने पिछले हफ्ते ज्वाइन किया, हर किसी को ज्वाइन किया, फवाद चौधरी की जहांगीर तरीन साहब से मुलाकात हो चुकी है। देखें, अगर मेरे से बिल्कुल अब
میری بہن بیٹھی ہوئی ہیں اس لیے میرے سے کوئی زیادہ مشکل الفاظ نہ کہلوائیں. ہر کسی کا پارٹی بنانا، پارٹی تبدیل کرنا، پارٹی میں جانا ان کا حق ہے. ہاں البتہ وہاں میری اختلاف ہے کہ جب آپ لوگوں کو مجبور کر کے پریس کانفرنسز کرائیں، لوگوں کو اٹھا کر کے ان کو اغوا کر کے ان سے پارٹیاں تبدیل کرائیں اور ان کو دودھ کا دلہا بنا دیں اور ڈرائی کلیننگ مشین بنا لیں، دیٹ از رانگ. وہ غلط ہے جو کہ صداقت عباسی کے ساتھ ہوا، جس طرح فروخ حبیب کے ساتھ بھی ہوا، جس طرح عثمان ڈار کے ساتھ بھی ہوا، جس طرح شیخ رشید کے ساتھ ہوا. یاد ہے نا آپ کو، وہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی بندہ خود کہہ رہا ہے کہ مجھے کسی نے نہیں کہا، مجھ پہ کوئی دباؤ نہیں ہے، اور اگر خود کوئی کہتا ہے کہ میں اپنی مرضی سے یہ بات کر رہا ہوں، تو پھر تو ہم یہ بات نہیں کر سکتے نا. دیکھیں پہلی بات تو مجھے یہ ہے کہ یہ بتائیں کہ ایک شخص اپنی مرضی سے ناظرین ریاض چلا گیا، اس کے 2 دن بعد یعنی جتنے دن بعد بھی واپس آتا ہے، آ کر کے میڈیا ہاؤسز پہ وہ کہتا ہے میں اپنی فیملی کے ساتھ گیا ہوا تھا. فیملی سے میڈیا ہاؤس سے نکلنے کے 2 دن بعد جب وہ گھر جاتا ہے تو گھر والوں کو ایسے ملتا ہے کہ جیسے کسی جنگ سے آیا ہو. اگر فیملی اس کے ساتھ تھی تو وہ پھر اس جنگ زدہ حالت میں، اور وہ میڈیا میں رپورٹیں کس نے چلوائیں. بات یہ ہے کہ کچھ چیزیں آپٹکس ہوتی ہیں، کچھ چیزیں کوئی شخص کس مجبوری کی حالت میں ہے، کوئی بات کر سکتا ہے، کوئی نہیں کر سکتا ہے. میرا خیال ہے اس کی تفصیل میں جائے بغیر وہ ایک لیگل آسپیکٹ کو الگ رکھیں، اگر پولیٹیکل آسپیکٹ کو الگ رکھیں. مجھے آپ عثمان ڈار والی بات، ایک سیکنڈ، عثمان ڈار والی بات بتائیں. وہ جو تھے ہوم منسٹر، اس نے کیا کہا؟ برگیڈیئر حارث نواز نے، اس نے کہا جی ہاں وارنٹ آف ارسٹ ہم نے ایگزیکیوٹ کرایا، اٹھا لیا، گرفتار کر لیا. ٹھیک ہے جی آپ نے کر لیا. 25 دن بعد وہ میڈیا اس میں کیسے پہنچ گیا، اور وہ بھی کسی کے گھر میں کیسے پہنچا؟ گھر والوں کو نہیں پہنچا، اور اس کی ماں کا جو سٹیٹمنٹ آئی ہے وہ بھی آپ کے سامنے. لیکن میرا خیال ہے کہ ہمیں ان چیزوں کو مد نظر رکھنا پڑے گا. اور پھر جو آپ نے جلسوں کی بات کی، پورے پاکستان میں 100 مقامات پہ ہم نے اپلائی کیا. آپ کو پتا ہے کرک میں ہمارے لوگوں پہ ڈائریکٹ گولیاں ماری گئیں جب انہوں نے جلسہ کرنے کی کوشش کی. مردان اور سوات میں کیا ہوا؟ یعنی کارنر میٹنگ جو بند کمرے میں ہوتی ہے یا کارنر، انتظامیہ کہتے ہیں جو بھی وہ ارینج کرتا ہے جلسہ یا کوئی مجمع، تو وہ کہتے ہیں اشتہاری ہے. یعنی 1 کروڑوں کی آبادی میں جو کروڑوں کی تعداد میں ورکرز ہیں پی ٹی آئی کا، وہ سب اشتہاری ہو گئے ہیں. بھائی بات یہ ہے کیوں نہیں اجازت دی جا رہی ہے آپ کو الیکشن مہم چلانے کی؟ مجھے یہ بتائیں، کیا لگتی ہے آپ کو، کیا لگتی ہے بھائی جب سارے ادارے، سارے ریاستی ادارے انکلوڈنگ ہماری اسٹیبلشمنٹ، انکلوڈنگ الیکشن کمیشن آف پاکستان، انکلوڈنگ 9 مئی کے جن کے اوپر الزام کیئر ٹیکر سیٹ، نہیں تو وہ جیل میں ہے نا، وہ تو گرفتار ہیں، وہ تو جیل میں ہیں. یا کسی کے خلاف جو بھی کوئی ہے قانون کے مطابق پروسیڈ کریں. لیکن یہ کہنا کہ آپ کو جلسے کی اجازت ہائی کورٹ کے آرڈر سے ملی، اس کے باوجود کیا کہا انہوں نے کہا جی جس پارٹی کا کرمنل ریکارڈ ہے اس کو الاؤ نہیں کریں گے. یہ محسن نقوی کے الفاظ ہیں. اور 1 دن پہلے جو اشتہاری مجرم تھا اس کو وہاں کا سی سی پی او سلوٹ کر رہا ہے، اسٹیٹ گیسٹ کا درجہ دے کے اس کی بایو میٹرک ویریفیکیشن وہاں ہو رہی ہے. اور یو کے میں سن لیں، یو کے میں جو ہائی کمشنر ہے، سن لیں نا، یو کے میں جو ہائی کمشنر ہے اس وقت تک تو وہ اشتہاری مجرم تھا نا وہاں. تو سن لیں، ایک بات صرف کر کے ختم کروں گا، پروٹیکٹیو بیل بھی نہیں ہوئی تھی، اشتہاری مجرم تھا، 4 سال سے اشتہاری مجرم تھا. ریاست کا ایک نوکر کیسے اٹھ کو سلوٹ کر رہا ہے، کیسے اس کو پروٹوکول دے رہا ہے، اور کیسے اس کو. سر آپ کی جو سینٹرل لیڈرشپ ہے وہ کہاں ہے؟ آپ کو جلسے کی اجازت مل بھی جائے تو عمر ایوب صاحب جلسے کو لیڈ کریں گے. سر وہ تو سب کریں گے، سپریم کورٹ میں نہیں پیش ہو سکتے. یہ اب آپ کا مسئلہ تو نہیں نا کہ ہمیں لاؤ تو کریں. تو آپ بتائیں تو صحیح، میں جاؤں گا، آپ کا مسئلہ، ہمارا ورکر جائے گا، ہم سب جائیں گے. بات یہ نہیں ہے، بات یہ ہے کہ جو آپ کا ایک قانون کے مطابق ایک چیز ہے، پروسیڈنگز ہے، قانون کے مطابق ہمیں موقع دیں. آپ ایک کارنر میٹنگ جو بند دیوار 4 دیواری کے اندر ہے ان کو اٹھا کے جیلوں میں بند کر دیا. جو مظاہرات بچوں نے کیا، لڑکوں نے کیا فلسطین کے لیے، پریس کلب کے باہر، اسلام آباد کی بات کر رہا ہوں اور پشاور میں ہر جگہ پہ، ان کو اٹھا کے جیلوں میں بند کر دیا. اگر یہ طرز عمل آپ کا ہوگا اس جبر اور خوف کی فضا میں، مجھے بتا دیں ایک سب سے بڑی پارٹی کو اگر آپ اس طرح کرش کرنے کے لیے ہر مشینری استعمال کریں گے، فورس استعمال کریں گے، تو اس کو وقت سے پہلے متنازع کر دیں گے، اس الیکشن کی کریڈیبلٹی کیا ہوگی؟ عامر الیاس صاحب، الیکشن کی بات ہو رہی ہے، الیکشن مہم کی بات ہو رہی ہے، جلسوں کی بات ہو رہی ہے. آپ کو لگتا ہے کہ الیکشن کمیشن کل سپریم کورٹ میں اپنی رپورٹ جمع کرا دے گا اور اگلے ہفتے جو ہے وہ الیکشن کی تاریخ بھی آ جائے گی؟ اور یہ جو 28 جنوری 2024 کو الیکشن ہونے کی خبریں، یہ کس حد تک درست ہے سر؟ دیکھیں 2-3 چیزیں ہیں جو میں نے بڑی تفصیل سے سنی ہیں کہ الیکشن کمیشن 2 نومبر کو سپریم کورٹ کے سامنے واضح موقف لائے گا. ایک تو کل رپورٹ جمع ہوگی اور میرا اندازہ ہے کہ اب سپریم کورٹ ان سے ڈیٹ لے لے گی کہ آپ شیڈول بعد میں دیجیے گا، ڈیٹ دے دے تاکہ لوگوں کو کلیئر ہو جائے. وہ 28 جنوری ہے، وہ 3 فروری ہے، وہ 9 فروری ہے، جو بھی ڈیٹ ہوگی وہ سامنے. میرا خیال ہے سپریم کورٹ ڈیٹ اناؤنس الیکشن کمیشن سے لے کے کرا دے گی، کیونکہ جو کچھ اطہر من اللہ صاحب نے اور چیف جسٹس نے اس دن کہا
اور جو سوال اٹھایا وہ شعیب شاہین صاحب کو بولنا چاہیے کہ آرڈر آف دا کورٹ کہاں ہے. جب ججز یہ بات کرتے ہیں نا کہ 90 دن کے لیے آرڈر آف دا کورٹ جو ہونا چاہیے تھا، کیونکہ وہ بینچ تحلیل ہوتا رہا، بنتا رہا، 3 4 4 7 جو بھی تقسیم ہوتی رہی، اس کا سوال دوبارہ آ گیا ہے اور اب سپریم کورٹ طے کر دے گی اور ڈیٹ میرا خیال ہے آ جائے گی. جو آپ نے ابتدا میں وہ طوفان کا تہیہ بنایا تھا میں ضرور اور جو 16 ماہ کی ابتلا بتائی، جی ہاں جی، میں وہ تاکہ وہ پوری چیزیں تو آئیں گی، اس پہ سوال ہونا تھا لیکن آپ تو مجھے بتائیں کہ پلیز. جی ہاں، میں اسی لیے کہہ رہا ہوں کہ وہ آپ کو یاد ہوگا ایک محکمہ زراعت ایجاد ہوا تھا پچھلے الیکشن میں، سرتا 5 چیئرمین نیب ہوتے تھے نا، وہ ایک پریس ریلیز جاری کیا کرتے تھے، پھر وہاں پہ محکمہ زراعت کے لوگ پہنچا کرتے تھے اور اتفاق سے پھر وہ میں جہانگیر ترین صاحب کے گھر پہ پہنچا کرتے تھے اسلام آباد میں. وہاں سے وہ V8 میں بیٹھ کے خان صاحب کے گھر بنی گالا میں پہنچا کرتے تھے اور وہ پی ٹی آئی کا مفلر گلے میں ڈالا کرتے تھے. آپ اور ہم کہیں دور نہیں گئے، یہ بھوٹانی ہوئے تھے. آج کل محکمہ زراعت کا نام کیا ہے؟ رانا صاحب سے ایک ایڈیشنل کوسچن ہے آپ سے. شاہین صاحب، میں سارے سوالوں کا جواب دوں گا لیکن میں نے آپ دونوں تینوں کی گفتگو سنی ہے، مجھے بات کر لینے دیں، پریشان نہ ہو. جی نہیں پریشان نہیں. مسئلہ یہ ہے کہ جب آپ کہیں گے آپ کو بات کرنے میں آسانی رہے گی. نہ وہ جب چونکہ وہ گنوایا نا، چونکہ پیٹرول 150 پہ تھا، وہ فلانا اتنے پہ تھا، ریٹ تھا، وہ پھر نواز شریف نے بھی ٹھیک گنوائے نا کہ جب محکمہ زراعت متحرک ہو رہا تھا 17 میں 16 میں پاناما ڈان لیکس اور پھر وہ دھرنے 14 کے، وہ جو پاکستان پہ چڑھائے گئے وہ کسی پارٹی پہ نہیں چڑھائے گئے. ان کا نتیجہ یہ ہوا کہ ایک وزیر اعظم بنا لاڈلا بنا کے، اور اس نے پوری دنیا کے ساتھ جو IMF کا معاہدہ کیا تھا پاکستان کی طرف سے بٹرے کیا، اس کو توڑا. وہ جو 150 روپے کا پیٹرول آپ کو یاد آ رہا ہے، وہ تھا جب IMF سے توڑ کے ریٹ کم کیا گیا. بجلی کا ریٹ جو آپ کو یاد آ رہا ہے وہ ہے جو IMF سے ریٹ توڑ کے، یعنی عالمی برادری سے آپ ایک معاہدہ کریں اور پرسنل گینز کے لیے آپ کو سمجھ آ جائے کہ اب میرے ہاتھ سے نکل گئی ہر چیز، محکمہ زراعت سمیت ہاتھ سمیت ہر چیز چلی گئی. تو اب آپ ان چیزوں کیجئے، یہ بڑی اچھی بات ہوتی ہے تاکہ لوگوں کو یہ پتہ لگے کہ وہ الیکشن پاکستان میں تھے، بھوٹان میں نہیں. جو 16 مہینے کی مہنگائی ہے، ہم نے 16 مہینے میں ایک دن بھی یہ نہیں کہا کہ شہباز شریف اور اسحاق ڈار نے بہت اچھا کیا. آپ کے پروگرام میں بھی میں نے ہمیشہ کہا کہ اسحاق ڈار صاحب کو ان کا تکبر لے ڈوبا، یا کہا یا نہیں کہا. میں نے کہا کہ ان کے جو لفظ تھے وہ ان کے گلے پڑ گئے. تکبر اللہ کی ذات کو زیب دیتا ہے، کسی شخص کو نہیں دیتا، میرے اور آپ کی ذات کو بھی نہیں دیتا. اب 16 ماہ کی بات کیوں نہیں کرتے؟ میں اسی لیے اس کا بھی تو جواب دینا ہے. انہوں نے 2013 میں تو آ گیا ہوں نا، نہیں گھومتے رہے، مجھے حالات تبدیل ہو چکے ہیں. میں بھی تو آ گیا ہوں، میں 2016 پہ ہی تو آیا ہوں، میں 16 مہینے پہ آیا ہوں، اس سے آگے نکل کے آیا ہوں. میاں صاحب آ گئے ہیں، میاں صاحب اسی طرح آئے ہیں. پارس میاں صاحب اسی طرح آئے ہیں جس طرح PTI 3.5 سال کی وفاقی اور 9.5 سال کی KP گورنمنٹ پہ کوئی بات نہیں کرتی. وہ کہتی ہے یہ میر جعفر تھے، یہ میر صادق تھے، ہم نے یہ کر دیا، ہم نے وہ کر دیا. وہ ڈیم نہیں بناتے کہ KP میں کتنے بنائے، یونیورسٹی ہاسپٹل نہیں بتاتے کہ ہم نے کیا کارکردگیاں کی. ہم موروثی سیاست نہیں کرتے. وہ برکی صاحب جو UK سے امریکہ سے بیٹھ کے پورا KP چلا رہے تھے. یہ سیاسی جماعتوں کا وتیرہ ہوتا ہے، جو اس کو اچھا لگے گا وہ کرے گا. مجھے اور آپ کو وہ بات کرنی چاہیے جو حق اور سچ ہے. بالکل صحیح ہے. یہ اپنے نعرے لگائیں، نواز شریف لگائیں، یہ جو مرضی لگائیں. ہمیں اگر ہم IMF کی ڈیل کو توڑنے کو نہ گنیں اور کہیں کہ جی شہباز شریف نے ظلم کیا، تو وہ بھی ظلم ہے. کیونکہ پاکستان کو اگر نہ بچایا جاتا تو بالکل تباہی ہو جانی تھی. ڈیفالٹ کی تو 1 سال سے PTI پیشین گوئیاں کر رہی تھی، سری لنکا بنا رہی تھی. اس کا جواب میں دوں گا، اس کا جواب میں دوں گا. پہلے میں جواب سر، نون لیگ جو ہے وہ الیکشن کمیشن سے الیکشن کی تاریخ کیوں نہیں مانگ رہی؟ وہ عدالت کے بعد میاں صاحب سے کسی نے سوال بھی کیا تو انہوں نے کہا پہلے مقدمات تو بھگتا لیں. تو یہی وجہ ہے یا پھر عوام کی ناراضگی کا کوئی ڈر ہے، خوف ہے، یا وہ سمجھ رہے ہیں کہ اس مرتبہ عوام بھی جو 16 ماہ کی کارکردگی جس کی آپ بات کر رہے ہیں وہ میاں صاحب کے اس شعر کا جواب دینے کے لیے تیار بیٹھے ہیں؟ میں پھر کہہ رہی ہوں کہ بیٹھے ہیں ہم، جو میں نے شعر ابھی شروع میں پڑھا تھا، تہیہ طوفان کیے ہوئے. دیکھیں، نواز شریف نے دبئی میں اس سوال کا جواب دیا جب ان سے پوچھا گیا، میں بھی وہاں موجود تھا، اور انہوں نے کہا کہ ہم الیکشن کمیشن کے فیصلے کا انتظار کریں گے. یعنی انہوں نے اپنے بھائی کی گورنمنٹ کو بھی انڈورس کیا، ان کے فیصلے کو بھی، جس میں مولانا بھی شامل تھے، جس میں پیپلز پارٹی بھی شامل تھی، کہ الیکشن 4 مہینے ڈیلے ہوں گے. انہوں نے کہا کہ ڈیٹ بھی وہی دے گا
اور ہم اسے مانیں گے. میاں صاحب کو کیا جلدی پڑی ہوئی ہے جن کو اتنی جلدی سے اس وقت انصاف دیا گیا اسٹیبلشمنٹ نے, عدلیہ نے مل کے جو پاکستان کے قانون میں نہیں تھا ان کو سزا دی, انہیں پاناما سے اقامہ سے بلیک لا ڈکشنری میں سزا دی, وہ کیوں میری اور آپ کی آ کے بات کریں گے؟ انہوں نے اپنے اوپر بات کرنی ہے کہ جی مجھ سے جو سوال کیے آج آپ کو اور ہمیں سب کو جلدی سے انصاف نظر آ رہا ہے. 7 سال بعد 6 سال بعد انصاف ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. جسٹس شوکت عزیز صدیقی کو آپ اور ہم کیوں بھولتے ہیں؟ جسٹس شوکت عزیز صدیقی کو میں اور آپ کیوں بھولتے ہیں کہ ایک جج نے کھڑے ہو کے پنڈی بار میں جا کے ایک گواہی دی کہ میرے ساتھ کیا ہو رہا تھا. آپ اس طرح کا انصاف نہیں بیچ سکتے کہ آج نواز شریف کو بہت جلدی جلدی مل رہا ہے. اسی پہ بات کرتے ہیں, بیلنس کرنا پڑے گا. پھر جواب اور سوال صاحب کا جو یہ مسلسل بات کر رہے ہیں کہ جی اعتراضات میں یہی ہے کہ فیصلے جلدی جلدی ہو رہے ہیں, لیکن فردوس صاحبہ مجھے بڑا اچھا لگ رہا ہے کہ آج پہلے ہی آتے میں نے پوچھا کہ پی ایم ایل این کو کون ریپرزینٹ کر رہا ہے, تو مجھے خوشی ہوئی کہ ایک تیر سے 2 شکار چل رہے ہیں. تو ہمیں ہمارے بھائی نے کمی محسوس نہیں ہونے دی کہ ان کا نمائندگی کرتے ہوئے بڑی اچھی نمائندگی کی. اسی لیے جب آپ آئی تھی اسٹوڈیو میں تو مسکرائی تھی آپ. میں نے اس لیے مسکرائی تھی کہ آج جو ہے ایک ٹکٹ میں 2 مزے. اپنی باری پہ جواب. تو بات یہ ہے کہ میاں صاحب یقیناً ایک سیاسی مورچے کے اوپر ایک اپنی نام سے بننے والی جماعت جو ہے پی ایم ایل این, ان کے ٹیم کیپٹن ہے, اور ان کا اس وقت سیاسی گراؤنڈ میں آنا ایک اچھا شگون ہے. لیکن کسی نے بھی میاں صاحب کو یہ اس قوم نے 25 کروڑ عوام نے لائسنس نہیں دیا کہ آپ سیاسی گراؤنڈ میں آئیں, لیکن پاکستان کے آئین اور قانون کو گھر کی لونڈی بنا کے اپنے تابع کر کے آئیں, کیونکہ اس ملک کے اندر شخصیات اور اداروں میں جو اس وقت دلچسپ صورتحال چل رہی ہے کہ یہ ادارے جو ہیں یہ ان طاقتور شخصیات کو اس طرح سے قانون کے تابع کرنے میں ناکام رہی. میں آپ کی بات سے کیا سمجھوں کہ میاں صاحب نے جو سرپرائزز دیا کہ آپ اتنے سارے سرپرائزز کی امید نہیں کر رہی تھی. دیکھیں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ کوئی بھی سیاسی کھلاڑی ہے نا, کوئی بھی شخص جو سیاست کرتا ہے وہ یہ دیکھتا ہے کہ پبلک پرسیپشن کیا ہے, لوگ کیا کہتے ہیں, لوگ کیا سمجھیں گے. یہی کام انہوں نے کرنا تھا نا, تو ہمیں قطعاً کوئی اعتراض نہ ہوتا. وہ اس عدالت کے اندر بعد میں گئے نا, وہ سزا معطل کروائی ہے نا انہوں نے, وہ سزا معطل ہونی تھی. وہ اگر آتے ہی وہاں چلے جاتے جیل میں, وہ اس کی معطلی کروا کے اس کے بعد جلسہ پبلک کے سامنے جاتے. عوام کی عدالت میں جانے سے پہلے انہیں قانون کی عدالت میں اگر جاتے تو ان سے ان کا سیاسی قد بڑھتا, لوگوں کا آپ کی عدلیہ پہ اعتماد آتا, اور لوگ یہ سمجھتے کہ اس ملک میں رول آف لا ہے, اس ملک کا قانون جو ہے طاقتور کو بھی وہ اپنے تابع کر سکتا ہے. جب میاں صاحب نے ایئرپورٹ پہ بایو میٹرکس دیے تو اس ملک کے اندر جو ہے وہ کمزور اور طاقتور کے اندر جو پہلے سے جاری جنگ تھی وہ اور زیادہ جو ہے وہ خلید لیکن ہمیں یہ بتا دیں کہ میاں صاحب کے ساتھ پہلے غلط ہوا اور اب درست ہو رہا ہے, یا پہلے جو ہے ان کے ساتھ درست ہوا اور اب غلط ہو رہا ہے؟ دیکھیں میاں صاحب کے ساتھ پہلے غلط ہوا تو تب بھی اس کے تانے بانے اور اس کے ساتھ جڑے جتنے بھی محرکات ہیں اس میں یقیناً میاں صاحب خود بھی شامل ہیں اور ان کی ٹیم بھی شامل ہے. ایسے نہیں ہو سکتا کہ انجانے میں انہونی ہو جائے, آپ ٹھیک کر رہے ہوں, سب کچھ ایز پر دی لا اینڈ رولز ہو رہا ہو تو ایک دم سے کچھ غلط ہو جائے. کچھ نہ کچھ چیزیں وہ تو لگ رہا ہے کہ پہلے غلط ہوا اور اب دیکھیں وہ غلط اور صحیح کا تعین عدالتوں نے کرنا ہے, انہوں نے کرنا ہے جن کو اس کام کے لیے چنا گیا ہے, جن کو اس کام کی تنخواہ ملتی ہے اور جو اس قوم کو جواب دے. لیکن دیکھیں ظلم جو ہے وہ قانون اگر کسی پہ ظلم کرتا ہے تو قانون کو اس عوامی کٹہرے کے اندر اپنے دامن پہ لگے جو دھبے ہیں ان کو صاف کرنا ہوگا نا, کہ وہ پہلے غلط تھے یا اب غلط ہے. اب دونوں میں سے یہ وہ ابہام ہے جو قوم جو ہے اس وقت حیران و ششدر ہے. ایک اور سوال ہے, وہ نیب کے بارے, نیب کے کردار کو کیسے دیکھ رہی ہیں؟ وہ پہلے ٹھیک تھا یا اب غلط ہے؟ دیکھیے اس بات کا جواب جو ہے وہ نیب کا جو رول رہا کبھی بھی پاکستان کا جو ایک سٹرکچرل گورننس میکنزم ہے اس کے ساتھ میچنگ نہیں رہا, کنٹراڈکٹری رہا. اس کے اندر یہ ابہام جو تھے وہ کس نے دور کرنے تھے؟
मियाँ साहब को 2/3 मिलती रही अक्सरियत, 3 दफा मिली, मियाँ साहब वो रिफॉर्म्स ले आते, हम लोग इक्तदार में रहे 3.5 साल, ठीक है, कोई रिफॉर्म्स हमने भी नहीं में भूल जाते जब कोई आता है ताकत के नशे में वो उस संगासत पे बैठ के पहले दुरुस्त था कि वो इंक्वायरी स्टेज पे ही कह के मां गिरफ्तार करके रखता था, या अब ठीक है कि अब वो रेफरेंस लेने का तकल्लुफ भी नहीं कर रहा, चूंकि वो मुमकिन ही नहीं है, चूंकि सजा हो चुकी है ना, रेफरेंस तो वापस नहीं लिया जा सकता। नैब वर्सेस मैच है सियासतदानों का या एग्जेक्टिव का, मेरा ये पॉइंट ऑफ व्यू है कि इस मुल्क के अंदर एहतसाब जो है उस वक्त तक यकीनी नहीं बनाया जा सकता जब तक आपका सियासतदान और ब्यूरोक्रेसी का गठजोड़ ना तोड़ा जाए। जब तक वो गठजोड़ सलामत रहेगा, ये एहतसाब का अदारा जो है मियां साहब ने आने से पहले भी एहतसाब की बात की थी, 5 शख्सियात के नाम भी लिए थे, वो तो बिल्कुल वहां पे तो सन्नाटा छा गया, बात ही नहीं की। तो एहतसाब की मेरे ख्याल से कुछ मखसूस वक्त में हम बात करते हैं, उसके बाद हम बात ही नहीं करते, हो ही नहीं सकता। इसमें सिर्फ इस वक्त PMLN का एक कंफ्यूज बयानिया चल रहा है, स्ट्रेट अवे फ्रंट फुट पे आके वो किसको ललकारना चाहते हैं, उनका टारगेट क्या महंगाई है, बेरोजगारी है, इस मुल्क के अंदर जो है वो एस्टैब्लिशमेंट है, या जो अदलिया है वो क्या क्या चाह रहे हैं। अभी तक वो सिर्फ उनका फोकस है कि वो अपने सिर नीवा करके अपने केसेस जो है उनसे रिलीफ लें और अपने आप को एग्जैनुरेट करें, खुल के फिर उसके बाद वो मैदान में आए। जो उनका मजाज मैं समझती हूँ वो इस वक्त फिक्स मैच के साथ तो चल सकते हैं, लेकिन जो ही उनको वो सारी जितनी कभी 2018 में होती है, कभी 2023 में होती है, हम तो दायरों में ही घूम के नहीं थक रहे। मैं ब्रेक के बाद बात करूंगी, ब्रेक लेते हैं, देखते रहेगा न्यूज़ बीट। शुएब शाहीन साहब, आपको मालूम है ना कि मियाँ साहब ने आते ही वो शेर पढ़ा जिसका आज हमने प्रोग्राम में भी बड़ा जिक्र किया कि गालिब हमें न छेड़ के फिर जोशे अश्क से बैठे हैं हम तहैया तूफान किए हुए। तो कहीं आपको ऐसा तो नहीं लगता कि नैब इस शेर के डर से ही पीछे हट गया है? इनको कहें नवाज शरीफ साहब को कि इस शेर की तशरीह ज़रा खुद अपने पिछले माजी के पॉलिटिकल किरदार पे भी देख लें। मैं इस तशरीह पे आने से पहले सिर्फ एक बात का जवाब दे दूं राना साहब का, जो फरमा रहे थे 2017 से बाहर नहीं निकल रहे, 16 महीनों को भी उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया। तो वो जो बयानिया बता रहे थे और जो कंपैरिजन कर रहे थे वो अपने भाई की हुकूमत के साथ कर रहे थे, और ये कहना कि नहीं जनाब IMF के साथ मुआहदा तोड़ दिया PTI ने, तो भाई तो फिर मिफ्ता इस्माइल 3 महीने बाद कैसे कहते हैं सब PTI की वजह से हुआ था। मियां साहब ने भी सुन लेना। अब मुझे ये बता दें, मिफ्ता इस्माइल ये तो आए किस एजेंडा, 1 पॉइंट एजेंडा पे आए थे ना, महंगाई मुकाओ मार्च। महंगाई मुकाओ मार्च के लिए इनके पास पूरा एजेंडा था ना कि जी हम तजर्बाकार हैं। क्या कहा था? हम तजर्बाकार थे, PTI वाले गैर तजर्बाकार हैं, इसलिए इनसे मुल्क नहीं संभाला जा रहा। हम आ रहे हैं और आपको ऐसे रिलीफ देंगे। और 150 रुपए जब पेट्रोल होता है तो हमारे दिल को कुछ होता है, वो इनके स्टेटमेंट्स हैं। जी बिल्कुल। और इनके दिल को कुछ ऐसा हुआ कि 150 वाला पेट्रोल 325 रुपए पे पहुंचा दिया। इनके दिल को कुछ ऐसा हुआ कि डॉलर 170 रुपए से उठा करके ये 350 रुपए पे ले गए। इनको दिल को कुछ ऐसा हुआ कि 6.1% की GDP को उठा करके ले गए कहां? -0.3% उस पे ले गए। अब इनके दिल को कुछ ऐसा हुआ कि $24 बिलियन के रिजर्व को उठा करके जो कुछ तबाही मचाई इन्होंने वो सब आपके सामने। और उसके साथ पाकिस्तान अब आ जाए डिफॉल्ट वाली बात पे। तमाम इंडिकेटर्स, इंटरनेशनल इंडिकेटर्स उठाएं, 0% से 5% चांस ऑफ डिफॉल्ट था। वेयरएज इनके अपने दौरे इख्तदार में कोई एक प्रोग्राम मुझे बता दो मार्च अप्रैल से पहले का डिफॉल्ट की बात किसी ने की हो। तमाम इंटरनेशनल इंडिकेटर्स थे। सुन लें, डिफॉल्ट का चांस ज्यादा बढ़ गया। सुन लें, तमाम इंटरनेशनल इंडिकेटर्स के मुताबिक 0 से 5% चांस। इनके ख्वाजा आसिफ कहते हैं हम डिफॉल्ट कर चुके हैं। अब उल्टे सीधे जो कुछ हुए हैं, ये भी तो बताएं ना, फरवरी से पहले की बात आप करें जब IMF मुआहदा नहीं टूटा था। मैडम मैं उस वक्त की बात कर रहा हूँ, मार्च और अप्रैल की बात कर रहा हूँ, जब 100 रुपया पर लीटर सब्सिडी बढ़ता गया। मार्च और अप्रैल की बात कर रहा हूँ, उसके बाद बढ़ता चला गया। तो इनके जमाने अप्रैल में तो ये आ गए थे 9 अप्रैल को। और इन्होंने कब बढ़ाया पेट्रोल? 2 महीने के बाद बढ़ाया, पता है ना आपको जी। 2 महीने तक कहा कि नहीं हम अवाम तक ये शिफ्ट नहीं करेंगे, हम महंगाई खत्म करने आए हैं, तो करते ना। बात यह है कि किधर 16 महीने और किधर 3.5 साल। और इधर अच्छा 16 रुपए यूनिट था बिजली का,
آج 70 روپے پہ پہنچ گیا. اور جو ظلم انہوں نے ڈھائے ہیں لوگ بھول گئے ہیں کیا یہ سمجھتے ہیں. اچھا اب آتے ہیں آپ کے سوال کی طرف. آپ مجھے بتائیں کون سا سوال تھا. سوری میں اب اتنی لمبی تقریر ہو گئی. نیب کا سوال کیا تھا کہ کیا وہ جو میاں صاحب شیر پڑھتے ہیں اس کی قوت سے ڈر کے اب میں نواز شریف صاحب اور شیر اور آپ کا سوال. اب نواز شریف صاحب جو ایک ڈیلر آدمی ہوتا ہے وہ کبھی لیڈر ہو سکتا ہے؟ جو بندہ پی ایم ایل مسلم لیگ جنیجو گروپ کے وطن سے پیدا کر کے جنرل جیلانی اور ساتھ کون تھے وہ ضیاء الحق جس نے کہا میری عمر لگ جائے, عمر لگ گئی ان کو, سن لینا عمر لگ گئی. تو آپ کا کیا خیال ہے کون کہہ رہا ہے کہ ڈیل نہیں کیا پتا ڈیل کر کے گئے بھی ہوں؟ تو وہ تو خواجہ آصف نے کہا ڈیل کر کے گئے تھے. کیا ایسا کمال ہے کہ ہر صورتحال میں میاں صاحب کی ڈیل بن جاتی ہے, ان کے ساتھ ڈیل ہو جاتی ہے, چاہے پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہو چاہے نگران حکومت ہو. دیکھیں پارس, admitted facts need not to be proved. یہ لا کا پرنسپل ہے. admitted facts need not to be proved. مجھے بتائیں جب مشرف سے ڈیل کر کے گئے تھے کیا کہا؟ ڈیل کر کے 10 سال کے لیے چلے گئے. جب واپس آئے ہیں ڈیل کر کے آئے اور سپریم کورٹ کو جھوٹ بولا کہ جی ہم 5 سال کے لیے ڈیل کی تھی. جب معاہدہ آیا وہ 10 سال کی ڈیل تھی. وہ بھی سعودی عرب سامنے لے کر آیا تھا نا, سرور پہلے صاحب کے سامنے. اب آپ والی موجودہ ڈیل کے بارے میں خواجہ آصف کی سٹیٹمنٹ اٹھا لیں. مریم نواز کہتی ہے نہیں وہ بیمار نہیں تھے. تو کس لیے گئے تھے, کس کی ڈیل کے تحت گئے تھے؟ اچھا واپس جب آئے ہیں مجھے بتا دیں کیا ریاستی ادارے باندی بن کے جس طرح ان کے سامنے کھڑے ہوئے ہیں یہ ڈیل نہیں تو اور ہوتی کیا ہے؟ اور آج آپ اس لیے کہہ رہے ہیں کہ جو ان کو ضمانت دی آپ کو اس پہ بھی اعتراض ہے, جو ان کی اپیلیں بحال ہوئی آپ کو اس پہ بھی اعتراض ہے, آپ کہتے ہیں وہ بھی غلط ہے کہ وہ اپنی عدم حاضری کا کوئی ریزن نہیں دے سکتے. دیکھیں کئی باتیں بڑا مختصر. پہلی ایک بات, صرف ایک بات آپ ضرور کیجیے گا, صرف ایک بات. عامر الیاس رانا صاحب نہیں میں بات مکمل کر لوں, ٹائم دینا ہے وہ بہت ضرور دیجیے گا, میں بات مکمل کر لوں. پہلی بات تو یہ ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں مجرم کو کبھی پروٹیکٹر بیل نہیں ملا کرتی. یہ سپریم کورٹ کے فیصلے ہیں نمبر 1. نمبر 2 اس کو ایک مجرم کو سب سے پہلے ان کمپلائنس آف دی آرڈر آف دی کورٹ جیل میں جانا تھا. تیسری بات یہ ہے کہ پراسیکیوٹر بغیر نوٹس کیے بن بلائے کس کیپیسٹی میں وہاں کھڑا تھا. چوتھی بات مجھے یہ ہے کہ وہ جج صاحب نے کوئی ریزن پوچھے بغیر صرف یہ کہہ دیا کہ نہیں جناب چونکہ نیب کہہ رہا ہے آپ کا ملزم ہے, آپ کو گرفتاری مطلوب ہے, وہ اس کا تو ملزم ہی نہیں ہے, وہ تو ریاست کا مجرم ہے, آپ نے جیل میں بھیجنا ہے. ذرا جواب بھی دیں. اور دیکھا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جب میاں صاحب کی اپیلیں بحال ہوئی نا تو آپ نے اس وقت ایک ٹویٹ کیا کہ کبھی خوشی کبھی غم. غم خوشی میں تبدیل ہوا ہے عامر الیاس رانا صاحب ان کا, یہ کتنا عرصے تک برقرار رہے گا آپ کے خیال میں, یا اب یہ غم ہمیشہ کے لیے ختم ہو گیا ہے؟ دیکھیں ہمارا کام ہے حالات پہ تبصرہ کرنا جی, اور جو ہمارا دل کرے. جیسے محترمہ فردوس عاشق اعوان صاحبہ کا دل کیا کہ مجھے انہوں نے پی ایم ایل این کی ترجمانی پہ لگا دیا. اگر کوئی شخص نہ بیٹھا ہو تو میرا کام ہے جو فیکٹس ہیں وہ بتا دوں, اچھے لگے یا برے لگے, میں ان کی ذات پہ تبصرہ کرنا ہی نہیں چاہتا. ہمارا بڑا اچھا تعلق ہے ورنہ وہ پھڈے میں بدل جائے گا. مجھے 2-3 چیزیں بتانی ہیں. جب نواز شریف اشتہاری ہوئے تو کیا وہ شعیب شاہین صاحب کے آرڈر پہ ہوئے تھے؟ جب نواز شریف صاحب کو جیل کی گئی کیا وہ شعیب شاہین صاحب کے آرڈر پہ ہوئے تھے؟ جب ان کی ضمانت ہوئی تو کیا وہ شعیب شاہین صاحب نے کی تھی؟ یا یہ ایڈمیٹڈ فیکٹس ہیں کہ یہ سارے کام عدالتوں نے کیے, چاہے وہ احتساب عدالت نے کیے, وہ سپریم کورٹ نے کیے یا ہائی کورٹ نے کیے؟ کیا یہ ایڈمیٹڈ فیکٹس نہیں ہیں؟ نواز شریف نے گھر سے تو کوئی روبکار نہیں نکالی, ان کو عدالتوں نے دی تو جا کے غصہ وہاں پہ نکالیں. یہ تبصرہ جو ہے نا بڑا آسان ہوتا ہے ان کے لیے. بھائی جب ان کو قانون سے ہٹ کے سزا دی جائے گی تو لوگ بات کریں گے کہ اس وقت سہولت کاری تھی یا اب انصاف ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے کہ ایک شخص کو صرف یہ طے کر لیا گیا کہ ایک کو لانا ہے اور ایک کو گھر بھیجنا ہے. تو یہ آپ کیسے کہتے ہیں؟ اس وقت ایڈمیٹڈ فیکٹس کہاں تھے جب فرانزک آڈٹ کے لیے ایک بہشتی زیور کی کتاب لکھ دی گئی آصف سعید کھوسہ صاحب کی طرف سے, جو یو کے میں مان لیا گیا کہ فرانزک آڈٹ ٹھیک ہے ویڈیو کا. وہ کہا گیا کہ جب اپیل نواز شریف کی آئے گی تب آپ نے فیکٹس پہ جانا ہے کہ وہ ویڈیو اور ارشد ملک کیس کا فیصلہ کرنا ہے. کیوں روکا سپریم کورٹ نے ہائی کورٹس کو فیصلہ کرنے سے؟ آپ نے ہائی کورٹ کے جج کو مانیٹرنگ جج نہیں بنایا. جب آپ اس طرح کی حرکتیں کریں گے تو لوگ جواب دیں گے. آپ کو سنبھل کے جانا چاہیے کہ ہر چیز آپ کی مرضی کے مطابق نہیں ہو سکتی. انہوں نے صبر کیا, انہوں نے 9 مئی نہیں کیا. وہ کہتے رہے 5 معزز لوگ, انہوں نے 2 جرنیلوں کے نام جا کے کہاں لیے؟ یو کے میں, پھر دوسری دفعہ بھی یو کے میں لیے. وہ ہر روز میرے اور آپ کے میڈیا کے کہنے پہ نہیں کرتے. وہ ان میں سے ایک جرنیل کل ایک بڑے جرنیل کے ساتھ ایک بڑے جرنیل کی بیٹی کی شادی میں موجود تھے, دونوں نے ہاتھ نہیں ملایا. یہ بھی آپ چیک کر لیجئے گا کہ معاملات بہت اچھے نہیں رہے. جو نہیں تھے وہ نہیں ہیں اچھے. اور آپ کو نظر آئے گا کہ جس کو وہ باندی بنا کے کہہ رہے ہیں ان لوگوں نے باندھ کے بھیجا. اور کس کی منظوری سے؟ عمران خان کی منظوری سے. کیوں بھیجا لندن؟ میں وہ واحد آدمی ہوں جس نے پلیٹلس کا بیانیہ نہیں بیچا, جس نے کہا کہ اڑن کھٹولا آئے گا اور نواز شریف کو باہر لے جائے گا. اور نواز شریف جس دن جہاز پہ چڑھا اس دن آپ کے وزیر اعظم
इमरान खान साहब दिल के और खून के आंसू रोए और बताया, उनके जहन में नहीं आ रहा था। आखिरी सवाल, टाइम कम है जरा। वो यास्मीन राशिद साहिबा भी बिक गई, फिरदौस आशिक साहिबा भी बिक गई, जितने लोग बैठे थे। अरे भाई ये बड़े मजे की बातें हैं ना कि भाई आपको ये देखना चाहिए, आप अदालतों पे एक वक्त का इल्जाम लगाते हैं। क्या नवाज शरीफ बगैर अदालत की जमानत लिए पाकिस्तान में लैंड किया? उसके पास बायोमेट्रिक नादरा की पहुंची, हाई कोर्ट की नहीं पहुंची, वहां जजेस ने बैठ के इंतजार नहीं किया, पूरे 2-2 दर्जन जमानतें नहीं दी। आप बताएं हाई कोर्ट ने आर्डर क्या किया? आप बताएं पारस एक बात बता दो। आपको हाई कोर्ट ने आर्डर देना पड़ेगा। उन्होंने कहा अगर मुझे कमांडोज पकड़ेंगे तो कंटोनमेंट में लोग जाएंगे मेरे। मुझे बता दें, मुस्लिम लीग नून का पूरा ट्रैक रिकॉर्ड आपके सामने है। मुझे आपका कभी खुशी कभी गम वाला ट्वीट बड़ा अच्छा लगा, तो मैं ये कह रही हूँ कि ये आधे दर्जन से ज्यादा दफा तो ये कभी खुशी कभी गम वाला जो सिनेरियो है ये मुस्लिम लीग नून आके गुजर चुका है इनके लिए, क्योंकि वो कहा जाता है मियां साहब को हर कुछ अरसे के बाद वो सिविल सुप्रीमेसी का भूत चढ़ जाता है। तो इस दफा तो ऐसा कुछ नहीं होगा ना सर? क्या ख्याल है? ये ना होना कि चौथी बार वजीर आज़म बने फिर मुद्दत मुकम्मल ना हो और सजाएं मुकम्मल कर रहे हो। नवाज शरीफ नहीं बदलेंगे, नवाज शरीफ नहीं बदलेंगे। ओके ठीक है, मतलब ये कभी भी नहीं बदलेंगे, ये टकराव, ये बात आप जहन में रख लें। मैं उनके आने से पहले भी कहता था, मैंने उनकी तकरीर का भी कहा था कि वो इस तरह की बात करेंगे। हम जिनको मिलते हैं हम उनसे बात करते हैं, समझते हैं, वक्त आएगा उसने पाकिस्तान के लिए काम किया। बात ये है कि जो हाई कोर्ट ने ऑर्डर किया, एक मिनट देखिए, बात ये है कि बहुत अच्छी नुमाइंदगी की मेरे भाई ने, और मैं इनको फुल मार्क्स और क्रेडिट देती हूँ कि ये हकाइक से आगाह हैं और इस्लामाबाद के अंदर होते हुए या अब जो एक पारस मुझे एक फिक्रा कहने दें दोबारा। नहीं अभी ना कहे, अब आपकी बारी खत्म हो गई है। नहीं, अभी उसके बाद कह लीजिएगा ना, मेरी बात खत्म होने दें। चूंकि आपने दोबारा गुफ्तगू शुरू कर दी और मेरी जात से की। नहीं, आप मुझे इजाजत दें कि आप किसकी नुमाइंदगी करती हैं। आपने पीपल्स पार्टी में किसकी नुमाइंदगी की? आपने काफ लीग में किसकी नुमाइंदगी की? आपने पीटीआई में किसकी नुमाइंदगी की? आप आईपीपीज में किसकी नुमाइंदगी करते थे? आप मुझे बताएं, आप जाती तौर पर खड़ी कहाँ हैं? किसी एक जगह पे खड़ी हैं, आप किसकी तर्जुमान हैं? मैंने कहा आपका फॉलो फेल में तजाद कितना है? मैंने आपको बहुत किया था रिलैक्स कि मैं जाती जवाब नहीं दूंगा, लेकिन आप चाहती हैं जवाब दीजिए। बहुत अच्छा दूंगा। जिसके साथ खड़ी होती मेरे मेरा डिक्लेयर टप्पा होता है, मेरा हिडन एजेंडा नहीं होता। सहाफी के रूप में मैंने ऊपर सहाफी का ठप्पा लगा के हिडन एजेंडा आप अपनी औकात दिखा रही हैं, जमात का नहीं लेके चल रही होती, कुछ नहीं दिखा रही। इसलिए आप अपने आप को यहाँ सहाफी डिक्लेयर करें। मेरा सिर्फ आपके अंदर एक ही पॉइंट ऑफ व्यू है, मेरा हमेशा रहा है। अब आप सुने ना, बात सुने, हौसले से सुने, सहाफी बन के सुने। मैं क्या सुनूं आप अब सियासी कारकुन ना बने। कुछ नहीं, अगर आपने सियासी कारकुन इलेक्शन में सहाफी बने, सहाफत के जो दाव पेच है वो सीखे। आप जिस पार्टी में आपकी पूरी बात नहीं है, बात आपकी सुन ली है, अब आप चुप रहे, बंद करें माइक इनका। नहीं, माइक नहीं हम बंद करते, बात ये है, एक शख्स जो है, इसका माइक एक शख्स जो है वो सहाफी कहलाता है, वो एक चैनल का जो है वो ब्यूरो चीफ कहलाता है, ऐसा नहीं वो होगा। एक चैनल की एज अ सहाफी बरादरी किसी चैनल में बैठ के नुमाइंदगी करता है, लेकिन हिडन एजेंडा उसका किसी शख्सियत को प्रमोट करना, किसी जमात के सियासी हुकूमत तहफ़्फ़ुज़ करना, वो किसी ह्यूमन राइट्स की बात नहीं हो रही। डॉक्टर फिरदौस ने जब किसी फोरम पे किसी की नुमाइंदगी की है, ऐलान की है, ये दो एक टिकट में दो मजे नहीं लिए। और दूसरी आखिरी बात जो करनी है, मियां नवाज शरीफ साहब आपको उसी तरह से टिकट दे के आपको मिनिस्टर मुंतखब कराए ऐसे केस है, जैसे वो वहां पे अपने दफ्तर के खर्चे पे गया, मजे लूटे। आप नहीं जाता किसी शाफी के नाम पे जवाब दे दिया। कवर करके पारस आपने मुझे नहीं पता था कि इस तरह की चले हो उसको शहबाज शरीफ को जिस जज ने बरी किया FIA वाले केस में, उसको उठा के कमिश्नर इन्फॉर्मेशन लगा दिया। ये इनकी तो ये मैं वो फैक्ट्स पे बात कर रहे थे, उसके लिए ये ग्राउंड बना रहे हैं। फिरदौस साहिबा, आमिर इलियास राना साहब, आप सबको भरपूर मौका मिला अपने अपने जवाब देने का, और
شعیب شاہین صاحب بہت بہت شکریہ سر. اگلے کسی پروگرام میں کر لیجیے گا. پروگرام میں شرکت کرنے کے لیے اپنا اور اپنے ملک کا خیال رکھیے. پارس جہاں سے کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.